بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سب ملکی تین مرتبہ درود پڑھیں: اللہ صلی اللہ خورشید عالم صاحب، دیگر اساتذہ کرام اور میرے سناخوان ساتھیوں اور عزیز طلبا و طالبات، السلام علیکم. سب سے پہلے میں انتظامیہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس محفل سعید میں بحیثیت مہمان خصوصی مدعو کیا گیا. تو آج کی اس محفل سعید کے حوالے سے آپ کے خدمت میں چند کلمات عرض کر کے اپنے تقریر اختتام کرنا چاہتا ہوں. اس حوالے سے قرآن حکیم کی یہ آیت مبارکہ تلاوت کی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا: ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. بے شک اللہ تعالیٰ اور اللہ کے فرشتے اپنے حبیب اپنے محبوب پر درود بھیجتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اے ایمان والو، تم بھی اپنے نبی پر درود و سلام بھیجا کرو. یہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جو کہ تمام مومنین کے لیے عمل ہے، صیغہ عمل ہے اور جمع ہے. آیت کریمہ سے واضح ہوا کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے ہمیشہ اپنے حبیب پر اپنے نبی پر درود بھیجتے تھے. پہلی آیت کریمہ میں ایک مخصوص لفظ ہے، لفظ یسلمون. گرامر کے اعتبار سے یہ لفظ فعل مضارع ہے. فعل مضارع کی تعریف یہ ہے کہ جو فعل حال اور فعل مستقبل پر دلالت کرتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ کے فرشتے ہمیشہ اپنے محبوب پر درود بھیجتے تھے. اب یہاں پر قواعد کے اعتبار سے زمانۂ ماضی خود بخود یہاں پر صاحب آ گئے، یعنی کہ زمانۂ ماضی میں بھی، زمانۂ حال میں بھی، اور تا آئندہ فیوچر مستقبل میں بھی اللہ اور اللہ کے فرشتے ہمیشہ اپنے نبی پر درود بھیجتے تھے. یعنی کہ ماضی کی مثال کیا ہے؟ آج کل کا دن پاسٹ ہے، آج کا دن پریزنٹ ہے، اور کل آنے والا دن کیا ہے؟ وہ فیوچر ہے. ماضی حال مستقبل. اللہ تعالیٰ کا اپنے محبوب سے، اپنے حبیب سے اتنا پیار ہے، اتنا عزیز ہے، اور اس بات میں شک نہیں ہے اس کائنات میں حضرت آدم سے لے کر تا قیامت تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا عظیم ہستی نہ کوئی دنیا میں پیدا ہوا ہے، نہ آئندہ قیامت تک کوئی ایسے ہستی پیدا ہوں گے. اور اس نبی پر اللہ تعالیٰ اور اللہ کے تمام فرشتے درود بھیجتے. تو ہم میں سے کوئی اگر مومن ہے، مسلمان ہے، تو ہم سب کو بھی چاہیے کہ زندگی کا ہر سانس، زندگی کا
ہر موڑ پر چلنا پھرنا اٹھنا بیٹھنا یعنی کہ ہر ہر اعتبار سے خاتم النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل اطہار پر درود بھیجنا آل ایمان کا تقاضا ہے. میں یہاں پر آپ کا ایک نسخہ پیش کرتا ہوں درود کی فضلت کے حوالے سے, وہ کہ موضوع بہت وسیع ہے, میں اختصار خلاصہ پیش کرتا ہوں. اگر کسی کے گھر میں پریشانی ہو, مسئلہ ہو, دشواری ہو, توہمات ہو, بے چینی ہو, بے سکونی ہو, اولاد نہ ہو, رزق کی تنگی ہو, ان تمام مسائل کے حل کے لیے اہل ایمان کو چاہے جس گھر میں کثرت درود ہو اس گھر میں رزق کی فراوانی ہو, اس گھر میں بے چینی ختم ہو جائیں گے, اس گھر میں اگر توہمات ہے تو وہ سب کا خاتمہ ہو جائیں گے. یہ درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مرہون نیت اس کے چوبے ہیں. تو جس کو چاہے اپنے گھر میں سکون, عافیت, تسکین, خوشحالی, خوشگواری چاہتے ہیں تو کثرت سے گھروں میں اپنے درود پڑھا کریں. دوسری اہم بات ہے کہ درود کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے افضل ذکر لا الہ الا اللہ سے جادو, مندر, غلط تعویذات اور حسد, ان تمام چیزوں کے خاتمہ کے لیے بہترین نسخہ یہ ہے کہ اپنے گھر میں لا الہ الا اللہ کا تھوڑا تھوڑا ورد کیا کریں. یہ دو بہت اہم لیکن درود پاک اور لا الہ الا اللہ کی فضلت آپ کو میں نے پہنچایا. مختصر ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں کہ ایک آدمی بیمار تھا, ڈاکٹر کے پاس گئے, حکیم کے پاس گئے, دعا کیا, دم کیا, یہاں تک کہ بڑے بڑے سرجن نے ڈاکٹر نے اس کو لا علاج کرا دیا. تم ایک مہینے کا مہمان ہے دنیا سے جانے والے, لیکن وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوا. وہ چلتے چلتے ایک دن جو ہے ایک صلافان جو صبح شام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں وہ نعت پڑھتے تھے اس کے پاس پہنچا. اس واقعے کو اس نے ذکر کیا, میرے تو ڈاکٹروں نے حکیموں نے مجھے لا علاج کرا دیا ہے, میں ایک مہینے کے مہمان ہوں. اس نے کہا تم مہمان نہیں ہو, ایک چیز کو تم یقین رکھو, ایمان رکھو, یہ نسخہ لے جاؤ, یہ نعت پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اس کو تم روزانہ پڑھو, انشاءاللہ ایک مہینے کے اندر تمہیں شفایاب ہو جائے. اس نے یقین کے ساتھ, ایمان کے ساتھ, عشق رسول کے ساتھ وہ نعت صبح شام روزانہ پڑھتا رہا پڑھتا رہا. اور ایک مہینے کا مہمان والا وہ بندہ جس کو یہ ڈاکٹروں نے کہا تھا, ایک مہینے کے بعد وہ بیمار آدمی جو دنیا سے جانے والا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کے تفیل ایک مہینے کے اندر وہ شفایاب, اس کے شفا مل گئی. یہ ہے نعت کی فضلت, اس کی حکمت. میرا عزیز طلبہ و طالبات اساتذہ کرام, اللہ کے رسول نے رب کے نزدیک اس حد تک عزیز اور حبیب محبوب تھا, کبھی کہا طہٰ, کبھی یاسین, کبھی مزمل, کبھی متصر, کبھی یا ایھا النبی, کبھی یا ایھا الرسول, کن کن القاب سے اللہ نے نہیں نوازا. لیکن اللہ کے نبی نے ان سب القابات کے باوجود کبھی فخر نہیں کیا کہ اللہ نے مجھے یاسین فرمایا, طہٰ کہا, مزمل کہا. ایک چیز پر ضرور فخر کیا. اساتذہ کرام, میرے عزیز طلبہ و طالبات, آپ سب کو